میں نے لسی کا دوسرا گلاس بھی اپنے شکم کے اندر انڈیل دیا۔ چاچی سے کہا، اچھا چاچی، میں ذرا نہر سے چکر لگا آؤں، تب تک چاچا جی اور ندیم وغیرہ بھی واپس آ جائیں گے۔ فارس پتر، تو ابھی بھی تو آیا ہے، ذرا سانس لے لے، آرام کر لے، تھکا ہوا ہوگا، پھر چلے جانا پتر، چاچی برتن سمیٹتے ہوئے بولیں۔ چاچی، آپ کو تو پتہ ہے کہ میں جب بھی یہاں آتا ہوں نہر پہ ضرور جاتا ہوں، تو اس لیے مجھے جانے دیں، مجھے پتہ ہے وہاں جا کر میری ساری تھکاوٹ دور ہو جائے گی، میں نے معصومیت سے لہجے میں کہا، پھر حویلی کی پچھلی جانب بنے دروازے سے باہر نکل گیا۔ چاروں اور سکون ہی سکون تھا۔ کھیت سرسوں کے پیلے پیلے پھول سے لہرا رہے تھے اور لگ رہا تھا کہ جیسے زمین نے پیلی چادر اوڑھ رکھی ہو۔ میرے قدم کھیتوں کے بیچ بنی ہری بھری پگڈنڈی پہ نہر کی طرف بڑھتے چلے گئے۔ میں سرسوں کے پھولوں کو اپنے ہاتھوں سے مس کرتا ہوا آگے بڑھ رہا تھا، پھولوں کی نرماہٹ کو کہیں اندر تک اتار لینے کی خواہش لیے ان کو چھوتا چلا جا رہا تھا۔ پتہ نہیں ان کو میرا اس طرح چھونا اچھا لگ رہا تھا یا نہیں، مگر مجھے ایسے کرنے سے ایک الگ سا ہی سکون مل رہا تھا۔ شام کا وقت قریب ہی تھا اور میں چاہ رہا تھا کہ نہر کے کنارے بیٹھ کر سورج کو غروب ہوتا دیکھوں، اس لیے میرے قدم بھی تھوڑا تیزی سے بڑھنے لگے۔ لسی کی تاثیر نے سینے کے اندر تک ایک ٹھنڈائی سی بھر دی، اس لیے میں خود کو بالکل تر و تازہ سا محسوس کر رہا تھا۔ درختوں پر چڑیوں کی چہچہاہٹ بھی شروع ہو گئی تھی، جو دل کو بہت سکون لبھا رہی تھی۔ یہ گاؤں کی شامیں بھی کس قدر سحر انگیز ہوتی ہیں نا، ہمیں اپنے حصار میں جکڑ لیتی ہیں۔ اور بالآخر میں نہر پر پہنچ گیا تھا۔ جانے کیا تھا اس نہر میں کہ ہمیشہ یہاں آ کر اپنا کچھ وقت ضرور صرف کرتا تھا۔ اس جگہ پہ آ کے میں سب بھول جاتا تھا۔ نہر کے پانی میں کتنا سکوت تھا، جو خود ہی جانے کیا کیا چھپائے بس بہتا چلا جا رہا تھا، جو بنا کسی شور کے اپنی منزل کی طرف رواں دواں تھا۔ میں ایک طرف کنارے پر نہر کے ٹھنڈے پانی میں اپنے پاؤں ڈال کر بیٹھ گیا، سورج کی طرف ٹکٹی باندھ کے اسے غروب ہوتے ہوئے دیکھنے لگا۔ کتنا دلکش نظارہ تھا، ہلکی سردیوں کی خنکی، ٹھنڈی ڈھلتی ہوئی شامیں، سرسبز کھیتوں کے بیچ کھڑی نہر کے کنارے بیٹھ کر یہ سورج کو الوداع کرنے کا نظارہ۔ میں منہ بھاس سا ہو کر رہ گیا۔ دل کر رہا تھا یہیں رات ٹھہر جاؤں اور یہیں کا ہو کر رہ جاؤں۔ میں اس طلسمی شام کی جادو نگری میں کھویا ہوا تھا کہ میرے کانوں میں میرا نام کی گونج سنائی دی، فارس میرا یار، شایان فارس۔